अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सहाफ़ी में मतीउल्लाह जान और आज मेरे स्टूडियोज़ में मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत ही अहम रहनुमा जनाब शेर अफजल मरवत। और अगर ये कहा जाए कि शेर अफजल मरवत बानी पीटीआई के बाद सबसे मारूफ और पॉपुलर पीटीआई में रहनुमा है तो गलत भी ना होगा। उनके साथ तशरीफ़ फरमा है सीनियर जर्नलिस्ट और कोर्ट रिपोर्टर साकिब बशीर। आज की दो बड़ी अहम खबरें। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस की मुश्किलात में दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है। 6 जजों को शिकायत थी कि उनको हिरासत किया जा रहा है खुफिया इदारों की तरफ से, मगर आज एक और हमला हुआ है इस्लामाबाद हाई कोर्ट पे, और वो हमला है, ये कीमियाई हमला कहा जाए तो गलत न होगा, क्योंकि आज ही कुछ 8 के करीब ऐसे ख़त मौसूल हुए इस्लामाबाद हाई कोर्ट को जिनके अंदर ख़तरनाक कीमियाई मादा यानी एंथ्रैक्स पाया गया। हंगामी बुनियादों पर इस्लामाबाद पुलिस और माहिरीन की टीम को तलब किया गया, जिन्होंने चीफ जस्टिस आमिर फारूक को ये बताया कि ये ख़तरनाक केमिकल एंथ्रैक्स कहलाता है और इस केमिकल के साथ राब्ते में आने से ख़तरनाक किस्म के आसार ज़ाहिर हो सकते हैं और इसका संगीन तरीन नतीजा मौत की सूरत में भी आ सकता है। यह हमला एक ऐसे वक्त में आया है कि जब एक दिन बाद ही यानी कल सुप्रीम कोर्ट का 7 रुकनी बेंच इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजों के उस ख़त का जायज़ा लेने जा रहा है जिस ख़त में मुबैना तौर पर खुफिया इदारों की तरफ से हरासा किए जाने के अमल की इत्तला सुप्रीम कोर्ट को और चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा को दी गई थी। तो ये हैं वो मुश्किलात और ये हैं वो चैलेंजेस। मगर आज एक सबसे पहले तो साकिब बशीर साहब, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ये बहुत बड़ा मैं समझता हूँ एक हमला है, कीमियाई हमला कहें तो गलत नहीं होगा। ये एंथ्रैक्स का जो केमिकल पाया गया है उस करस्पॉन्डेंस में जो जजों को मुखातब की गई थी और 8 के 8 जजों को। मगर इससे पहले कि मैं आपसे अपडेट लूँ, मुख्तसरन लोगों के इल्म के लिए ज़रा बताता चलूँ कि एंथ्रैक्स है क्या और इसकी तारीख़ क्या है। मुख्तसरन ये कि 9/11 के अमेरिका में होने वाले वाक़े के बाद अमेरिका में कीमियाई मोहलक मवाद एंथ्रैक्स भरे लिफाफे और पैकेट डाक में मौसूल होना शुरू हो गए। वहाँ एंथ्रैक्स जरासीम से मीडिया हाउसेस के वर्करों और सहाफ़ियों को निशाना बनाया गया। एंथ्रैक्स हमलों से अमेरिका में 5 अफराद जाँ बहक हुए जबकि 20 अफराद शदीद बीमार हो गए, जिसके बाद डाकखाने के अमले और आवाम को मोहतात कर दिया गया कि दस्ताने पहन कर डाक खोली जाए। 2013 में सदर ओबामा को भेजे जाने वाले एक ख़त में एंथ्रैक्स बरामद हुआ था। इसी दौरान 3 अमरीकी सेनेटर्स को भी एंथ्रैक्स भरे खतूत मौसूल हुए। फरवरी 2018 में साबिक़ अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की बहू मनीषा ट्रंप को सफ़ेद पाउडर वाले ख़त का लिफाफा खोलने के बाद हिफाजती इक़दाम के तहत हस्पताल ले जाया गया, ताहम उसे जांच के बाद गैर मुज़र करार दिया गया। 18 अक्टूबर 2011 को वज़ीर आज़म हाउस पाकिस्तान में जामशोरो यूनिवर्सिटी से भिजवाए गए एक पार्सल से एंथ्रैक्स पाउडर बरामद हुआ। एंथ्रैक्स एक इंतहाई मोहलक मुतादी बीमारी है जो आम तौर पर जानवरों में पाई जाती है, लेकिन इंसान भी बैरूनी ज़ख्म और सांस लेने के दौरान एंथ्रैक्स में मुब्तला हो सकते हैं। एंथ्रैक्स वायरस की अलामात नज़ला ज़ुकाम की सूरत में ज़ाहिर होती थी जो नमूनिया की सूरत भी अख्तियार कर जाता था। इसके अलावा गले की सोजश, बुखार, पट्टों का दर्द, खांसी, सांस में रुकावट और थकावट शामिल है। ज़्यादातर मामलात में मैदे के एंथ्रैक्स की अलामात केमिकल से राब्ते के 1 हफ्ते बाद ज़ाहिर होती हैं। हिफाजती इक़दाम के तौर पर हाथों को ढांपना और मुंह पर मास्क का इस्तेमाल करना ज़रूरी है। एंथ्रैक्स की ज़्यादातर इक़साम का इलाज कामयाबी से हो जाता है, ताहम जिस्म में जहरीले मादों और जरासीम की सतह बढ़ जाए तो इलाज मुमकिन नहीं रहता। इसलिए एंथ्रैक्स का जल्द से जल्द इलाज किया जाना चाहिए, वगरना ये मौत का सबब भी बन सकता है। तो साकिब बशीर साहब, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इस मामले को तो लगता है इंतहाई गैर संजीदगी से लिया गया। ये बड़ा ख़तरनाक बात है। एंथ्रैक्स से भरे खतूत अगर मौसूल हुए हैं, जजों के अमलों ने उसको खोला है, तो किस किस्म का रद्द अमल देखने को मिला और ये कैसे तय पाया गया कि ये एंथ्रैक्स का ही पाउडर था? ये किसने कन्फर्म किया? एक तो 2 जो जजेज़ हैं उनके अमले ने ये खोला और ये बताया जाता है कि जब खोला तो इसकी जो स्मेल थी बहुत ज़्यादा थी, तो मतलब लोग बाहर निकल के कमरे से दैन फिर बताया गया, जजेस को बताया गया कि ये मामला है, पाउडर है। इनिशियली तो पता नहीं चला, लेकिन जब साइफ़र केस की समात के आखिर में चीफ जस्टिस आमिर फारूक जो है उन्होंने सलमान सफदर साहब को मुखातब करके कहा कि आपको पता है कि हमारे साथ क्या हुआ है कि 8 के 8 जजेस को एक ख़त मौसूल हुआ है जिसमें एंथ्रैक्स जो है वो पाउडर था। तो उससे कबल हमने देखा कि वहाँ पे जो माहिरीन की कोई टीमें जो है मौजूद थी, मुख्तलिफ़ आलात के साथ वो चेक कर रही थी।
تو اب رپورٹ جو ہے ڈیفینیٹلی اگر چیف جسٹس جو ہے انہوں نے اوپن کورٹ میں یہ کہا ہے کہ یہ انتھریکس پاؤڈر تھا تو ان کو بتایا گیا ہوگا کہ جو ماہرین کی ٹیمیں ہیں کہ انتھریکس ہے، اور اس کے بعد وہ جو سارے لفافے تھے وہ لے کر جو پولیس ہے وہ وہاں سے چلی گئی ہے. لیکن جتنے بھی عملہ تھا ان کے حوالے سے کوئی ایسی اطلاع نہیں ہے کہ ان کے لیے کوئی اسپیشل کوئی چیک اپ کے لیے یا کوئی ایسا معاملہ. انیشلی ان تمام لوگوں نے جو ماسک وغیرہ پہن لیے تھے، جو ٹیم آئی تھی انہوں نے کہا تھا، لیکن اس کے بعد ایسی کوئی اطلاع نہیں ہے کہ ان کو باقاعدہ طور پر کوئی چیک اپ کے لیے یا پھر جس عملے نے وہ لفافہ کھولا کیا ان کو کوئی نقصان پہنچا، کوئی علامات ظاہر ہوئی؟ انیشلی تو کوئی نہیں، جو گلے میں خراش اور اس قسم کی تھی جو صورتحال، آنکھوں میں پانی آنا، اس قسم کا جو ہے وہ بتایا ہے وہاں پہ جو لوگ تھے، لیکن کوئی بڑے پیمانے پہ کوئی ایسی چیز نہیں ہوئی. ٹھیک ہے. شیر افضل مروت صاحب، یہ بڑا ہی خطرناک ایک حملہ کہیں تو غلط نہیں، جیسے میں نے پہلے کہا. آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں بطور ایک وکیل، اور اسلام آباد ہائی کورٹ تو آپ بھی جاتے رہتے ہیں، کیا اس حملے کی ٹائمنگ کے حوالے سے آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ یہ اینتھراکس اٹیکس جو تھے، یہ ان کی انویسٹیگیشن ہوئی 2001 میں، اور اب اس کو آل اوور دا ورلڈ جو ہے اینتھراکس کے اٹیکس کو بایو ٹیررزم کہا جاتا ہے، اور پاکستان کے قوانین کے تحت بھی یہ ایک ٹیررزم کا ایکٹ ہے، اور جو ایک ہائی کورٹ کے خلاف اس کا ارتکاب کیا گیا ہے. جو ٹائمنگ ہے ان لیٹرز کے بھیجنے کی، وہ کوئنسائڈ ہوتی ہے 6 جج صاحبان کے لیٹر پلس کمیشن، پھر کمیشن کے بعد 7 ممبر لارجر بینچ، اور پھر جو ہے آج یہ واقعہ ہوتا ہے، جبکہ کل بینچ نے اس کو ٹیک اپ کرنا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اینتھراکس کے جرم کا ارتکاب کرنے والا شخص یا اشخاص کوئی عام مجرم نہیں ہے. یہ وہ لوگ ہیں جو بایو ٹیررزم کو سمجھتے بھی ہیں، ایڈوانسڈ ان کی لرننگ ہے، ایکسپرٹیز ہے. بایولوجیکل وارفیئر میں بھی ان کی ایکسپرٹیز. جی، اس کو بایو ٹیررزم ہی کہتے ہیں. اور جن لوگوں نے اس کا ارتکاب کیا ہے، لازماً ان کی ارادے تو یہ تھے کہ جج صاحبان جو ہیں وہ اس سے متاثر ہوں. اب یہ 8 کے 8 جج صاحبان کے خلاف اس جرم کا ارتکاب اس وقت میں ان جج صاحبان کی تحفظات یعنی سیکیورٹی کے حوالے سے مزید کنسرن کو جنم دیتا ہے. جنہوں نے یہ کام کیا ہے وہ ریپیٹ بھی کر سکتے ہیں، کسی اور انداز میں بھی آ سکتے ہیں. آلریڈی جج صاحبان کو تحفظ یا سیکیورٹی کے حوالے سے بڑے شدید تحفظات تھے. میرا خیال یہ ہے کہ سب سے پہلے مرحلے پہ سپریم کورٹ آف پاکستان کو یہ چاہیے کہ کل جب اس کیس کی سماعت ہو تو اس میٹر کو بھی ساتھ میں رکھیں، کیونکہ یہ لیٹر جو ہے ڈاکخانے کے تھرو آئے، اور انتراکس عموماً لیٹر کے تھرو ہی پھیلا ہے. کہاں سے آیا، کہاں سے پوسٹ ہوا، پھر اس پہ لفافے استعمال ہوئے، لکائی ہوئی ہے، اور سی سی ٹی وی کیمراز بھی ہوں گے. کون لے کر آیا، کس نے؟ نہیں، لے کر آنے والے تو لازمان پوسٹل ادارے کے لوگ ہوں گے، لیکن جنہوں نے بھیجا ہے، پہلی بات تو یہ ہے، ضرورت اس امر کی ہے کہ اب جو ہے یہ کیموفلیج ہونا چاہیے. ہائی کورٹ ان جج صاحبان کو ایکسٹرا آرڈینری سیکیورٹی کے میجر دیے جانے چاہیے جب تک یہ کیس ڈیسائیڈ نہیں ہوتا ہے، اور ان کے سیکیورٹی کے حوالے سے سپریم کورٹ آف پاکستان کوئی مستقل فیصلہ صادر نہیں کرتی ہے. ہم نے وٹنس پروٹیکشن کا تو سنا تھا کہ جو گواہان ہیں ان کے تحفظ کے لیے قانون بھی بنایا گیا، اور ان کے تحفظ میں اب ججز پروٹیکشن جو ہے وہ بھی میرے خیال میں اس کے لیے ججز پروٹیکشن ہر قانون میں ہے، ہر قانون میں ہے. وٹنس پروٹیکشن، ججز پروٹیکشن اور لائر پروٹیکشن. لیکن اس میں ایک چیز ہے کہ آج کے خطوط نے میرا خیال میں وہ جو سیکیورٹی کا بانڈا ہے وہ پھوڑ دیا ہے کہ وہ سارے خطوط ان کا ایک چینل ہے، متعلقہ جو رجسٹرار ہے ان کے پاس آتے ہیں، وہ رجسٹری اس پہ رجسٹر پر نوٹ کرتا ہے، پھر متعلقہ جو ججز ہیں ان کے سٹاف کو بھیج دیتا ہے، اور ججز کا سٹاف جو ہے ان کو کھولتا ہے، کھول کے پھر جس طرح کا بھی ہو وہ جج صاحب کو بتاتا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہائی کورٹ کے اندر آئے، مختلف جگہوں سے ہو کر سٹاف تک پہنچ گئے، اور سٹاف نے کھول بھی لیا. ایک بات ہے وہ یہ ہے کہ بھیجنے والوں کو بھی اندازہ تھا کہ یہ خطوط ڈائریکٹ جج صاحبان نے نہیں کھولنے. ان کو یہ اندازہ تھا کہ یہ اینتھراکس جو ہیں اگر ہٹ بھی کرے گا تو سٹاف کو کرے گا، لیکن اس کے پیچھے جو انڈر لائن میسیج ہے وہ تھریٹ کرنا تھا، ڈرانا تھا، انٹیمیڈیٹ کرنا تھا.
اور جس میں شاید وہ کامیاب رہے ہیں. کیونکہ ہاں کیونکہ دیکھیں ہم ہر ایک آدمی سن کے بھی ڈر وہ جاتا ہے. ڈینجن کا ایک نشان بھی ساتھ بھیجا گیا ہے نا اچھا، کہ وہ خطرہ بھی 440 خطرہ 440 وولٹ جو ہے نا وہ بھی ساتھ بھیجا گیا ہے کہ اسے آگے جو ہے وہ کیا پیغام تھا، کس وجہ سے پیغام دیا گیا ویسے؟ اب یہ بڑا گمبھیر سا سوال ہے، لیکن جو بھی تھے آرگنائزڈ اٹیمپٹ ہیں نمبر 1. نمبر 2 ناخوش ہیں. نمبر 3 ٹارگٹ یہی جج صاحبان ہیں. 6 سے 8 کیا جانا ایک سوالیہ نشان کو جنم دیتا ہے، کیونکہ اگر ان 6 جج صاحبان کو ٹارگٹ کرنا تھا تو بڑا اسپیسیفک ہو جاتا. تو بڑا اسپیسیفک ہو جاتا. اور آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جنرلائز کر دیا ہے. میں نہیں کہہ رہا، آپ کہہ رہے ہیں. بہرحال جی اینی وے یہ ایک واقعی بڑا سنگین معاملہ ہے. ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد چند دوسرے اہم معاملات. سینٹ کے الیکشن تو ہو گئے مگر خیبر پختونخوا کے سینٹ کے الیکشن نہیں ہوئے. شیر افضل مروت ہمارے ساتھ موجود ہیں. چند دوسرے اہم معاملات پہ ان سے بات کریں گے ایک وقفے کے بعد.